بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو دی چینل۔ میں ہوں عباس ملک۔ اس ویڈیو کے اندر آپ کو نادرہ کی نوکریوں کے بارے میں بتانے والا ہوں۔ 500 سے زیادہ نادرہ کی طرف سے پاکستان کے تمام شہروں میں ویکنسیز کا اعلان کیا گیا ہے۔ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں، آپ کو مکمل معلومات ملنے والی ہیں اور اپلائی کرنے کا طریقہ بھی اسی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے ویڈیو پسند آتی ہے اس کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ اور بھی لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکے۔ گوگل کے اندر آپ نے لکھنا ہے جابس جنکشن، آن لائن لکھ کر جیسے آپ سرچ کریں گے آپ کو یہاں پہ ایک ویب سائٹ شو ہو جائے گی جس کا نام ہے jobjunctiononline.com۔ اس کو یہاں سے اوپن کر لیں گے۔ دوستو اس ویب سائٹ پہ آپ کو ملتی ہے پاکستان کی ہر نوکری کی معلومات۔ سب سے پہلے یہاں پہ آنے کے بعد آپ نمبر ون پہ پڑھ سکتے ہیں نادرہ جاب 2019 500+ ویکنسی ہے، اس پہ کلک کریں۔ کلک کرنے کے بعد آپ یہاں پہ اس جاب کے بارے میں مکمل ڈیٹیل پڑھ سکیں گے۔ یہاں پہ مکمل آرٹیکل آپ کو لکھا ہوا مل جائے گا۔ اس جاب کے اندر میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ پاکستان کے کسی بھی شہر سے آپ کا تعلق ہے تو بآسانی آپ اس میں اپلائی کر سکیں گے۔ یہاں پہ آپ کو جابس کے نام لکھے نظر آ رہے ہیں جس پہ ڈپٹی ڈائریکٹر ہے، انٹیلیجنس آفیسر کی ویکنسیز کا اعلان کیا گیا ہے، میٹرک اور ماسٹر والے اس میں اپلائی کریں گے۔ ٹھیک ہے، 43 سے 48 ایئر اس کی ایج لمٹ ہے، 500+ ویکنسی ہے۔ اگر آپ دانش اسکول کی نوکری کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اس کا لنک یہاں پہ دیا ہوا ہے، سو آپ اس پہ کلک کر کے دانش اسکول کی نوکریوں کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ اپلائی کرنے کا میتھڈ یہ ہے کہ آپ نے کیا کرنا، اپنی سی وی لینی ہے، سی وی کے ساتھ آپ کی جو ایجوکیشنل سرٹیفکیٹ ہے ان کو اٹیچ کرنا ہے۔ اٹیچ کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ ایڈریس دیا ہوا نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس ایڈریس پہ آپ نے اس کو بھیج دینا ہے۔ لاسٹ ڈیٹ جو اپلائی کرنے کی وہ 23 ستمبر ہے اور یہ آفیشلی ایڈورٹائزمنٹ ہے جو کہ مکمل ڈیٹیل اس کے اندر آپ کو ملے گی، آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ سو آئی ہوپ آپ کو تمام چیزیں سمجھ آ چکی ہیں۔ اگر پھر بھی کوئی چیز سمجھ نہیں آئی ہے ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں، میں انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کروں گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے اس کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ۔